جو اصل ایشو ہے اور مسئلہ ہے وہ میدان جنگ نہیں ہے، ہمارے اتفاق کی بات ہے کہ ہم مسلمانوں میں وہ اتفاق نہیں ہے. اگر آج بھی مسلم دنیا متفق ہو جائے تو میرے خیال میں اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا سکتے ہیں، بلکہ میں تو یہاں تک کہوں گا کہ اگر سارے مسلمان مل کر پیشاب بھی کریں تو اسرائیل کو بہا کے لے جائیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے اندر اتفاق جو ہے وہ بنیادی چیز ہے. تو میں آج صرف اس ریکویسٹ کے ساتھ کہ امت مسلمہ کو ہم دعوت دیں کہ وہ آئیں اور اس مسئلے پر متفق ہو کر ایک لائحہ عمل تیار کریں، اور پاکستان میں خاص کر ہمارے سیاسی پارٹیوں کے جو سربراہان ہیں ان کی خدمت میں بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ مل کر بیٹھیں اور یہاں سے ایک متفق کا آواز جائے. تو میرے خیال میں پوری دنیا کو اس طرف ہم متوجہ کر سکتے ہیں. یقیناً ہماری پارٹی نے بھی کوشش کی ہے اور تمام پارٹیاں کر رہی ہوں گی، لیکن ہمیں بالاتفاق جب اپنا ایک ہم وہ دیں گے، میرے خیال میں ہم اس میں کامیاب ہو گئے تو اسرائیل نہیں دنیا کی کوئی طاقت آپ کے اس اتفاق کے سامنے نہیں ٹھہر سکتی.